شادی شدہ مرد دوسری عورتوں کی طرف مائل ہوتا ہے، یہ اس کے نفس کی خرابی ہے یا اس کی بیوی میں کوئی کمی بیشی ہے؟ دونوں باتیں ہیں، نفس کی خرابی بھی ہے اور بیوی کی توجہ بھی کم ہے. اگر بیوی مکمل توجہ رکھے تو ادھر ادھر کیوں منہ مارے گا؟ گھر سے کھانا ملے بھوکا نکلے گا تو کھائے گا ادھر ادھر. دونوں میاں بیوی کی محبت کے لیے یا لطیف ہو یا ودود، یا لطیف ہو یا ودود، اللہ کے نام ہے پڑھ کے دعا کیا کریں.